اپنے تمام علماء کے شکر گزار ہیں کہ وقت کا خیال رکھتے ہوئے اپنے بیان کو یقیناً بہت سخت ہوگا سمیٹ رہے ہیں، اور اس بیان کو، اس گفتگو کو ایک دوسری سمت دوبارہ لے جانے کے لیے جسے منظوم بیان کہتے ہیں، میں آپ کے سامنے دو اعلان کرنا چاہتا ہوں. ایک یہ کہ جیسا کہ آپ مطلع بھی ہیں، باخبر ہوں گے کہ انشاءاللہ اسی پروگرام کا ایک دوسرا جو ہے حصہ جو مسالمے اور مجلس عزا کی شکل میں ہے، کل بعد الظہر جو ہے شروع ہوگا 2 بجے سے. یہ پروگرام انشاءاللہ صدر امام بارگاہ بنارس میں ہوگا، جو انشاءاللہ کل 2 بجے دن سے شروع ہوگا. تو اس پروگرام کو کامیاب بنانا یہ آپ کی ذمہ داری ہے، چونکہ ایسے معصوم کے نام سے یہ پروگرام منسوب ہے جو کامیاب کا بھی امام رہا ہے. میں آپ کی خدمت میں دوسرا اعلان کرنا چاہتا ہوں، وہ یہ کہ جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے اسی صحن کے رائٹ سائڈ میں جب آپ انٹری کرتے ہیں، ایک جو اسٹال لگا ہوا ہے جہاں پر قرآن اور نہج البلاغہ بھی موجود ہے. جو حضرات چاہتے ہیں اردو ترجمے کے ساتھ قرآن اور نہج البلاغہ لینا 50% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ دستیاب کر سکتے ہیں. ایک سلوار پڑھ دے محمد والے محمد پر. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے میں دعوت دینا چاہوں گا شاعر محترم جناب اجمل کنتوری صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں اور اپنے انداز میں، چونکہ وقت بہت ہی محدود ہے، 5 شعر آپ کے سامنے پیش کریں. ایک سوال پڑھتے محمد والے محمد پر. مجھے جو حکم ہوا ہے 5 اشعار پڑھنے کا، ایک مطلع چاند شعر حاضر خدمت ہیں. عرض کرتا ہوں کہ شروع کر تو رہا ہوں ثنائے نقطۂ با، شروع کر تو رہا ہوں ثنائے نقطۂ با، ہمیں یقین ہے ہوگی عطائے نقطۂ با. شروع کر تو رہا ہوں ثنائے نقطۂ با، ہمیں یقین ہے ہوگی عطائے نقطۂ با. شعر سماعت فرمائیں یہاں سے کہ خدا نے چاہا کہ لوح و قلم کی خلقت ہو، خدا نے چاہا کہ لوح و قلم کی خلقت ہو، تو سب سے پہلے ہوئی ابتدائے نقطۂ با، تو سب سے پہلے ہوئی، خدا نے چاہا کہ لوح و قلم کی خلقت ہو، تو سب سے پہلے ہوئی ابتدائے نقطۂ با. اور زمیں سے بڑھ کے میں واقف ہوں آسمانوں سے، زمیں سے بڑھ کے میں واقف ہوں آسمانوں سے، یہ بات کس نے کہی ہے سوائے نقطۂ با. زمیں سے بڑھ کے میں واقف ہوں آسمانوں سے، یہ بات کس نے کہی ہے سوائے نقطۂ با. اور آخر کے 2 شعر سماعت فرمائیں کہ خدا کے بعد نبی کے سوا زمانے میں، خدا کے بعد نبی کے سوا زمانے میں، کوئی بتا نہ سکا انتہائے نقطۂ با. خدا کے بعد نبی کے سوا زمانے میں، کوئی بتا نہ سکا انتہائے نقطۂ با. اور مقطع سماعت فرمائیں کہ اسی کو معرفت حق نصیب ہے اجمل، اسی کو معرفت حق نصیب ہے اجمل، دل و دماغ میں جس کے سمائے نقطۂ با، دل و دماغ میں جس کے سمائے نقطۂ با.